सलामती है उन आंखों पे जो हिदायत पे नजरें जमाए बैठी हैं, उन कानों पे जो जिक्र खैर के मुंतज़िर रहते हैं और उन कदमों पे जो हिदायत की राह पे गामज़न है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम तारीफ़ें खुदाए बुज़ुर्ग बरतर के लिए जो वाहदुल्ला शरीक है, न कोई सानी है न कोई हमसर है। दुरूद लामहदूद महबूब रब्बुल वदूद राहतुल आशिकीन मुरादुल मुश्ताकीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा, आपकी आले पाक, आपके जानिसार अंसार और असहाब पर ज़नमन। आप देख रहे हैं अलिफ लाम मीम। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद उवैस रब्बानी तहे दिल से आपको कहता हूँ खुश आमदीद। ये सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनने और सुनाने का मौका है। ये रबी अव्वल अपने साथ जो बहारें लेकर आया है वो अमल से ताल्लुक़ रखती हैं और यकीनन वो किरदार जो 40 साल तक ऐलान से कबल आपके सामने वाज़े होकर आ गया, अब उस पर अमल करने का वक्त है। ख़वातीन व हज़रात, अज़ीज़ान मन, हमने कोशिश की कि हम सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुताला करें, हम मकाम भी जानें, इख्तियारात भी देखें और हम ये भी देखें कि किस खूबसूरती से आपने सैयदुल बशर की हैसियत से अपने तमाम फ़राइज़ निभाए और आप रहमत आलमीन हैं। ना सिर्फ वो आलम जो हमारे गुमान में होता है, बल्कि वो आलम जो हकीकत में भी होता है, वो आलम जिसका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते और वो आलम कि जिसमें हम सुबह शाम खल्त व मल्त रहते हैं। यहाँ तक कि ज़िंदगी का आलम और फिर मौत का आलम, वो बरज़ख का आलम हो या फिर उससे कबल के तमाम मामलात, हर आलम में रहमत सरापा आप हैं। आज हम रहमतुल आलमीन की उम्मत की हैसियत से खुद भी रहमत के नुमाइंदा बन जाएं तो क्या बात है। हम चाहते हैं आपकी मदनी ज़िंदगी पे बात हो, ख़ास तौर से हिजरत के बाद के मामलात, कैसे आपने मदीने को मदीना मुनव्वरा बनाया और उससे कबल यसरब को मदीना बनाया, कैसे आपकी गुफ्तार ने, किरदार ने, रफ्तार ने वो मयारात उठा दिए कि जिसके आज तक ताक़ुब में इंसान को रहते देखा है। ख़वातीन व हज़रात, मैं आज के इस प्रोग्राम में खुश आमदीद करना चाहता हूँ। मेरी और आपकी खुशकिस्मती है इंतहाई काबिल अफराद यहाँ तशरीफ़ फरमाएँ बतौर मेहमान। मैं खुश आमदीद कहना चाहता हूँ हमारे आज के इस प्रोग्राम में तशरीफ़ फरमाए बहुत ही प्यारे इस्लामी नज़रियाती काउंसिल के मेंबर भी हैं। आप देखते हैं कि अपने ही इदारे में बहुत ही खूबसूरती से अपने फ़राइज़ निभा रहे होते हैं और गुफ्तगू में तहकीक का जो खूबसूरत उन्सर है वो आप में पाया जाता है। इसके अलावा भी इत्तेहाद हो, इत्तफाक हो या अतदाल हो, तमाम ही सफ़ों में आपको नुमायाँ देखा है। डॉक्टर उमैर सिद्दीकी साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। मैं खुशामदीद कहना चाहता हूँ आज के हमारे दूसरे मेहमान को। मुझे इनसे बड़ा लगाव है और ख़ुशी महसूस होती है। इन्होंने बहुत ही कम उम्री में बड़े फ़राइज़ और बड़ी उम्दगी के साथ, नफासत के साथ निभाए हैं। आज भी मुख्तलिफ़ इदारों से वाबस्ता हैं, ख़ास तौर से तालीमी इदारों से, शोबे तदरीस से आपका गहरा लगाव है। इसके अलावा निजी बैंक के साथ भी एडवाइजरी काउंसिल में होते हैं और डॉक्टर भी हैं, मुफ्ती भी हैं। मैं खुशामदीद करना चाहता हूँ मुफ्ती डॉक्टर फसीह भट्ट को। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम उवैस भाई। आज एक बहुत प्यारी आवाज़ हम सुनेंगे और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनने का इश्तियाक तो हर दिल में है, हर कान तड़पते हैं और वो क्यों ना तड़पे, क्योंकि उनमें है इतना लुत्फ़ और उतनी बरकत कि हम सुनना चाहेंगे। आज के प्रोग्राम में तशरीफ़ फरमाएं हमारे प्यारे अरशद लोधी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं डॉक्टर साहब आपसे ये जानना चाहता हूँ, वो जो ज़िंदगी है कि जिसको मयार बनाया गया है और उसको उसमें हंसना करार दिया गया है, मदीने पाक में उस ज़िंदगी का शब व रोज़ कैसा गुजर रहा है? मौख़ाज़ात हमने देखा, मिसाक की तरफ हम आना चाहते हैं, ख़ास तौर से गैर मुस्लिमों के साथ सरकार दो आलम सैयद व सरवर का कैसा रवैया रहा? सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बे करीम ने लाअमरुक कहकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र रवां की कसम उठाई है। जी। गोया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बसादत हो, बचपन या जवानी हो, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र और हज़र से लेकर हालत अमन या हालत जंग की कोई भी सूरत हाल हो, परवरदिगार आलम ने उसे हमारे लिए बेहतरीन अमली नमूना करार दिया। बेशक। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। आप देखिए कि हिजरत मदीना मुनव्वरा तारीख़ इंसानी का एक ऐसा अजीम वाक़या है कि जिसमें अल्लाह तबारक व तआला के आखिरी रसूल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी हयात तय्यबा के तकरीबन 52 या 53 बरस गुजारने के बाद अब मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत फरमाते हैं जी। और यहाँ से रियासत मदीना मुनव्वरा की एक ऐसी बुनियाद रखने का अमल शुरू होता है जो क़यामत तक आने वाले तमाम तर इंसानों के लिए ये लाइन ऑफ एक्शन ड्रॉ कर देती है कि अगर मुसलमान कभी अपने रियासती उमूर को चलाएंगे तो उसकी दो बुनियादें होंगी। नंबर एक, मुसलमान अपनी वही इलाही की रोशनी में अपनी रियासत के उमूर के मामलात को तय करेंगे और जिस चीज़ के बारे में वही इलाही मौजूद नहीं है
جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے اجتہاد اور قیاس کے اوپر چھوڑ دیا ہے، تو آپ ان امور میں وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ باہمی مشاورت کے ذریعے سے اپنے امور کو بجا لائیں گے۔ خاص طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ تشریف لائے اور حضور کے دم قدم سے یثرب مدینہ منورہ بن گیا، تو ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سب سے پہلا کام کیا ہے وہ مسجد نبوی شریف کی تعمیر، اور مواخات مدینہ سے آگے بڑھ کر جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام تر مدینہ منورہ کے رہائشیوں کے درمیان جتنے عرب قبائل اس زمانے میں وہاں رہائش پذیر تھے، 10 سے زائد یہودی قبائل کا تذکرہ ملتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام کو ملا کر دستور مدینہ منورہ کی تشکیل فرمائی ہے۔ اسے ہمارے ہاں صحیفہ مدینہ منورہ بھی کہا جاتا ہے، اسے میثاق مدینہ کے نام سے بھی جانتے ہیں۔ میثاق مدینہ میں جو ابتدائی شقوں میں آپ کو بات ملتی ہے وہ یہ ہے کہ ایک ایسا معاشرہ کہ جہاں ریلیجیس ڈائیورسٹی موجود ہے، جہاں مختلف مذاہب کے ماننے والے لوگ موجود ہیں، ریویلڈ ریلیجن سے تعلق بھی رکھتے ہیں، ان ریویلڈ ریلیجن سے تعلق رکھنے والے بھی لوگ ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں ایک شق یہ شامل فرمائی ہے کہ للمسلمین دینہم وللیہودی دینہم، مسلمانوں کے لیے مسلمانوں کا دین ہے اور یہودیوں کے لیے یہود کا دین ہے۔ لیکن اویس بھائی، جب عموماً ہمارے ہاں میثاق مدینہ کی بات کی جاتی ہے تو اس کی آخری شقوں کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ آخری شقوں میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ اگر ریاست مدینہ منورہ میں کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ، کوئی معاملہ درپیش ہوگا تو آخری فیصلہ محمد الرسول اللہ کی بارگاہ کی طرف سے ہوگا۔ بے شک محمد بن عبداللہ نہیں لکھا ہوا اس معاہدے میں، وہاں محمد الرسول اللہ لکھا ہوا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو گویا کہ یہ بات اسٹیبلش کر دی گئی کہ اسلامی ریاست میں اللہ کے آخری رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حیثیت ہے وہ اقتدار اعلیٰ کو اس طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نیابت میں یعنی آگے نافذ کرنے کی صورت ہے کہ جس کے آگے کسی قسم کا کوئی چون و چرا نہیں کیا جا سکتا۔ لہٰذا مدینہ منورہ کی حیات طیبہ کو ہم اس طور پر دیکھتے ہیں کہ یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری ریاست کے اصولوں کی بنیاد پر ایک مدینہ منورہ کی ریاست کی بنیاد رکھی ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جہاں معاہدوں کے اندر یہود اور قریش مکہ کو باندھنے کی جب وہ مکمل جد و جہد کی ہے، وہاں 27 غزوات اور 50 سے زائد سرایا اور دیگر جنگیں ہمیں ملتی ہیں، جو اس بات کی سب سے بڑی دلیل ہے کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر اسلام کے بنیادی ارکان 5 ہیں تو اس عمارت کی سب سے بلند چوٹی وہ جہاد ہے۔ گویا کہ اگر آپ ان تمام تر چیزوں کو جوڑ کر اگر میں ایک جملے میں کہنا چاہوں تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اسلام لائک اینی ادر ریلیجن ایک پرسنل میٹر نہیں ہے۔ اگر اسلام بھی صرف ایک شخصی مذہب ہوتا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کبھی بھی مدینہ منورہ میں ایک نئی ریاست کی بنیاد رکھ کر ریاست کے سربراہ کی حیثیت سے تمام تر امور کو کبھی سر انجام نہیں دیا۔ بہت خوب، بہت خوب۔ یہ موج تبسم ہے کہ رنگوں کی دھنک ہے، یہ عکس متانت ہے کہ ٹھہرا ہوا موسم، اور یہ شکر کے سجدے ہیں یا آیات کی تنزیل، یہ آنکھ میں آنسو ہے یا الہام کی رمجھم۔ یقیناً یہ سارا راستہ، یہ فلسفہ وہی ہے جو کن فیکن میں ہے، اور یہ تو وہ نطق ہے کہ جس میں کوئی نطقہ ہی نہیں ہے، کوئی ایسا اعتراض والا جملہ ہی نہیں ہے۔ اسی لیے تو کمال اور در کمال آپ کو حاصل ہے۔ حضرت، یہ جملہ شاید خواص سمجھ سکیں، مگر آپ سے جاننا چاہتا ہوں کیونکہ حضور کی مدنی زندگی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غزوات کے اوپر ہے، سرایا کیا ہوتا ہے، غزوات میں کیا فرق ہے، ایک یہ بات بھی، اور ساتھ میں آپ نے مسجد ہی کو محور کیوں بنایا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ویسے بہت اہم موضوع پہ آپ گفتگو کو لے کر جا رہے ہیں۔ بیسکلی تو غزوات اور سرایا میں مقاصد کے لحاظ سے فرق نہیں ہوتا، دونوں ایک ہی مقصد کے تحت اعلاء کلمت اللہ لتکون کلمت اللہ العلیٰ، اور هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ، کہ دین تمام ادیان پہ غالب آ جائے۔ مقاصد تو ایک ہی ہوتے ہیں، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی مدینہ منورہ میں رہ کر تعلیم اور تربیت کے امور انجام دے رہے ہیں اور اپنے نمائندوں کو بھیج رہے ہیں اس کام کے لیے، اور کبھی بنفس نفیس خود تشریف لے جا رہے ہیں۔ تو جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود تشریف لے گئے وہ غزوہ ہے، اور جس میں آپ نے اپنے نمائندوں کو بھیجا ہے صحابہ کرام کی صورت میں وہ سرایا ہے۔ اور جیسے عمیر بھائی نے بتایا کہ 27 اینڈ مور دین 50 جو ہیں غزوات و سرایا، ان میں بڑی اہم بات یہ ہے کہ شبلی نعمانی رحمۃ اللہ نے بھی اس کو مینشن کیا اور دیگر مورخین نے بھی، کہ ان ٹوٹل غزوات کے اندر جو 100+ تک جا رہے ہیں سرایا اور ساری جنگی مہمات کے اندر،
آپ دیکھیں کہ 1080 لوگ کا انتقال ہوا ہے، یعنی دونوں جانبین سے، اچھا یہاں شہید ہوئے ہیں اور وہاں وہاں پر جان بحق ہوئے ہیں۔ تو آپ یہ دیکھیں آج کل کی تو ایک جنگ کے اندر، آپ ایک جنگ چھوڑیں، ایک شہر کے اندر جتنے ٹریفک کے حادثات ہوتے ہیں اس میں سے زیادہ لوگ مر جاتے ہیں۔ حقیقت ہے۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی میں جو ہے نا اگر تلوار اٹھی ہے تو اس سے 1000 کے قریب لوگ جو ہیں جان سے گئے ہیں، یعنی ان میں حق پر جان دینے والے بھی لوگ شامل ہیں۔ تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان رحمت جو ہے وہ جہاد میں بھی نظر آتی ہے ہمیں، کہ بہت سارے غزوات میں تو قتال کی نوبت ہی نہیں آئی، صحیح۔ اور کچھ غزوات میں نوبت آئی تو اس میں بھی کتنی کم سے کم رکھی گئی۔ اور یہ جو بات کی گئی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان رحمت تو کافروں پہ بھی تھی، تو ان کی یہ شان رحمت تھی کہ اتنے کم مقتولین ہوئے، اور یہ جو ہوئے یہ اس بات کے حقدار تھے کہ اگر یہ رہتے تو آپ کی شان رحمت کا تقاضا یہ تھا کہ دوسرے لوگ پریشان ہوتے، تو ان کو ختم کر کے فتنہ جیسے آپ بہت آسان سی اگزامپل میں اپنے اسٹوڈنٹ کو بھی شیئر کرتا ہوں کہ آپ مرغی لینے جاتے ہیں، آپ فش لینے جاتے ہیں، تو آپ جتنے کی تولتے ہیں اتنا واپس لے کے نہیں آتے، بلکہ اس میں سے گندے مٹیریل کو نکالا جاتا ہے تاکہ باقیہ جو ہے وہ ہیلدی اور ہائیجینک رہے۔ تو اسی طرح پوری کائنات ہیلدی اینڈ ہائیجینک رہے، اس کے لیے ایسے شر پسند عناصر کو مٹایا جاتا ہے۔ تو یہ پوری امت پہ رحمت ہی ہے کہ آپ گندگی کو ختم کر دیں۔ تو یہ جو اعتراضات اٹھائے جاتے ہیں ویسٹ کی طرف سے کہ اتنی جنگیں 10 سال کے اندر ہو رہی ہیں، تو وہ امت کی صفائی کی نہیں تھی، جیسے ہم اپنے گھر کی صفائی کرتے ہیں، اپنی جسم کی صفائی کرتے ہیں، تو اسی طرح ملک اور دنیا کی بھی شر پسند عناصر سے صفائی کی جاتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب آج یہ صفائی کا پروسیس رک گیا ہے، بڑی گندگی جمع ہو گئی ہے اور سیلاب آ رہے ہیں، طوفان آ رہے ہیں کہ شاید یہ صفائی ہو جائے، مگر اس کے برعکس وہ اچھے اچھے لوگ چلے جاتے ہیں صفائی میں۔ ظاہر ہے اس پہ یہ سوال بنتا ہے جب ہم کہتے ہیں ریاست مدینہ، تو ریاست مدینہ کے امیر موجود ہیں، مگر ریاست تو صرف امیر سے نہیں چلتی، وزیر بھی ہوتے ہیں، مشیر بھی ہوتے ہیں اور شعبہ جات بھی ہوتے ہیں۔ کیا ریاست مدینہ میں بھی یہ شعبہ جات موجود تھے؟ کیا عمرہ موجود تھے؟ کیا وزراء موجود تھے؟ یہ ہم پوچھیں گے، مگر ایک مختصر وقفہ الف لام میم میں اگر انتظار ہے تو صرف آپ کا۔ عزیزان من خوش آمدید۔ یہ لمحات ہی خوشی والے ہیں، ہم اس کو عید میلاد النبی بھی کہتے ہیں، ہم ایک دوسرے کو مبارکباد بھی دیتے ہیں، اور اصل مبارکباد کے مستحق وہ لوگ ہیں جو سیرت پہ عمل کرتے ہیں، جو فکر کو پھیلاتے ہیں، اس کی نشر و اشاعت کرتے ہیں، اس کی تبلیغ کا ذمہ اٹھاتے ہیں، اور زبان سے نہیں اپنے کردار سے۔ یہی چیز ہمیں امت بناتی ہے، اور اسی لیے تو کہا گیا کہ ہم بہترین امت ہیں، ہم عمل بالمعروف و نہی عن المنکر کی بات کرتے ہیں۔ مگر یہاں پر میں اس بزم کو اور پر رونق بنانا چاہتا ہوں اس ذکر سید البشر سے کہ جو خیر ہیں اور سراپا خیر ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ اپنی نسبتوں کو ان کے ساتھ ہی جوڑ کے کوئی حیثیت حاصل کر لی جائے۔ میں ارشد لودھی صاحب سے گزارش کروں گا کہ اپنی نسبت کیا اور ان کا مقام کیا۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی صحبہ وبارک وسلم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ اپنی نسبت سے میں کچھ نہیں ہوں، اس کرم کی بدولت بڑھا ہوں۔ اپنی نسبت سے میں کچھ نہیں ہوں، اس کرم کی بدولت بڑھا ہوں۔ ان کے ٹکڑوں سے اعزاز پا کر
सजदारों की सफ में खड़ा हूँ, देखने वालों मुझको न देखो, देखना है अगर तो ये देखो, देखने वालों मुझको न देखो, देखना है अगर तो ये देखो, देखना है अगर तो ये देखो, किसके दामन से वाबस्ता हूँ मैं, कौन वाली है किसका गधा हूँ, अपनी निस्बत से मैं कुछ नहीं हूँ, इस करम की बदौलत बड़ा हूँ, इस करम को मगर क्या कहोगे, मैंने माना मैं सबसे बुरा हूँ, मैंने माना मैं सबसे बुरा हूँ, जो बुरों को समेटे हुए हैं, उनके कदमों में मैं भी पड़ा हूँ, अपनी निस्बत से मैं कुछ नहीं हूँ, इस करम की बदौलत बड़ा हूँ। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसमें आजी इंकिसारी दूसरे मिसरे से वाज़े हो जाती है। पहले मिसरे से तो नज़र आता है कि शायद नात अपने ही लिए पढ़ी जा रही हो, मगर गौर और तवज्जो के बाद ये एहसास होता है कि नाला है बुलबुल शोरीदा तेरा खाम अभी, अपने सीने में ज़रा और इसे थाम अभी, अभी तो इज्ज़ और इंकिसारी का इजहार हो रहा है। तो यही है, और यही निस्बतें बड़ी काबिल होती हैं, बड़े मकाम पर होती हैं, मगर निस्बत को अमल से जोड़ने के लिए सवाल और जवाब का सिलसिला जारी है। डॉक्टर साहब, ये सवाल तो मैं बड़े ज़माने से पूछना चाहता था और बहुत सारे लोग हमारे इस प्रोग्राम को देखने वाले जानना चाहते हैं कि जब रियासत मदीना का क़याम हुआ, आपने हिजरत फरमाई, सरकार और सैयद ने जिस तरह से निज़ाम कायम किया, तो आपने गोया ऐसे ही जैसे आज काबीनाएँ होती हैं, अरकान होते हैं, असम्बलियाँ होती हैं, मुशीर होते हैं, वज़ीर होते हैं, अगर ऐसा ही था तो फिर कैसा था? सुभान अल्लाह। देखिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मस्जिद नबी शरीफ कायम फरमाई है, तो मस्जिद सिर्फ़ एक रूहानी मरकज़ी इबादत गाह नहीं होती, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद की मुआशरती और रियासती हैसियत को इस तरह से उजागर फरमाया है कि यहीं दुनिया की पहली फ़र्स्ट रेजिडेंशियल यूनिवर्सिटी सुफ़ा के नाम से बनती है, जहाँ से पढ़ने लिखने वाले कभी रूम और फ़ारिस को फ़तह करते हैं, कभी उन्हें यमन और मिस्र का गवर्नर बनाया जाता है, और कहीं ऐसे भी लोग हैं कि जो बहैसियत आर्मी चीफ़ वो पूरे मुल्क के मुल्क जो है फ़तह करते चले जाते हैं। इनमें ऐसे असातिज़ा भी पैदा हुए कि जिन्होंने मुख्तलिफ़ उलूम की आबियारी फरमाई है, क़ज़ा के बड़े बड़े मनासिब पर फाइज हुए। दूसरी तरफ हमें नज़र आता है कि इसी मस्जिद में मजलिस शूरा कायम होती है। अल्लामा इकबाल ने रिकन्स्ट्रक्शन में इसी फ़िलासफ़ी से मजलिस शूरा का वो जदीद तस्वुर पेश किया है जिससे आप इजमा की एक ऐसी इंस्टीट्यूशनलाइज्ड फॉर्म के साथ पेश करते हैं कि जिसकी इंस्पिरेशन आपने मदीना मुनव्वरा की रियासत से अख़ज़ की है। तो अब आप बुनियादी तौर पर ये देखिए कि मस्जिद में ही मजलिस शूरा मुनक़िद हो रही है। व अम्रुहुम शूरा बैनहुम वशाविरहुम फ़िल अम्र, और मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि जब कुरान ने कहा कि वशाविरहुम फ़िल अम्र, तो इससे मुराद हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत अलीउल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमईन, वो अकाबिर सहाबा हैं जो हर वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहा करते थे। और एक हदीस में तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ीर का लफ्ज़ इस्तेमाल करके फरमाया कि अबू बकर और उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा मेरे वज़ीर हैं। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबवी शरीफ में ही मजलिस शूरा बनाई, इसी को फर्स्ट यूनिवर्सिटी बनाया, यहीं से फ़ौजों की डिप्लॉयमेंट होती थी। अच्छा,
यहीं से बाकायदा एम्बेसडर्स को, डिप्लोमेट्स को रवाना किया जाता था और मस्जिद में ही लीगल एक्सपर्ट्स बैठा करते थे जो बहैसियत एक आलिम या मुफ्ती आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ेर निगरानी लोगों को तालीम दिया करते थे। यहीं ज़िक्र के हल्क़े कायम होते थे, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अगर कोई बड़े से बड़ा मसला भी पेश होता था तो वो मस्जिद में ही ज़ेर बहस आया करता था। तो मैं ये समझता हूँ कि बैक वक्त मर्दों और औरतों के लिए एक ऐसी तरबियत गाह के तौर पर मस्जिद को मरकज़ बना देना कि जो बैक वक्त एक अहम तरीन रियासती इदारे के तौर पर काम कर रहा हो, यहीं अदालत लगती हो, ये बहुत कम वक्त में कम वसाइल के साथ पूरी रियासत को इस अंदाज से चलाना, इससे बेहतरीन अमली सादा मिसाल हमारे सामने नहीं हो सकती। मैं यहाँ रिकमेंड करूँगा कि इमाम कत्तानी की एक किताब है अत-तरातीबुल इदारिया। अच्छा, उन्होंने अहद रिसालत में जिस कदर इंस्टीट्यूशंस काम कर रहे थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल माल बनाया, किस तरह से कलेक्शन ऑफ वेल्थ के ऊपर लोग मामूर थे, किस तरह से उस वेल्थ को बाकायदा खर्च करने के लिए पूरा एक निज़ाम कायम किया गया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुफरा कितने हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से जो लोग खतूत लिखा करते थे उनकी तादाद कितनी है। तो ये पूरा एक निज़ाम है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम फरमाया है और इस पर डॉक्टर मोहम्मद हमीदुल्लाह ने बहुत काम किया है। और मैं ये समझता हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ, जंगों के कवानीन पर जिस तरह चीज़ों को मुतारफ करवाया है, पूरा इकोनॉमिक सिस्टम जिसकी बुनियाद जो है वो एलिमिनेशन ऑफ रिबा पर है, तो इस पर मेरा ख्याल है हम गुफ्तगू करते चले जाएंगे, ये बात जो है वो मुकम्मल नहीं होगी। सोशल इसी मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए इसीलिए खास तौर से डॉक्टर मुफ्ती वसी भट्ट साहब को यहाँ पे दावत दी गई है और मैं चाहता हूँ कि इस्लामिक फाइनेंस को भी हम समझ लें, क्योंकि रियासत तो मईशत पे डिपेंड करती है। मगर एक मुख्तसर से मैं वफ़ा ले रहा हूँ, जब मैं लौट कर आऊँगा ये जानना चाहूँगा कि टैक्स का सिस्टम जितना भी आज हमारे मुल्क में है, ये वैसे ही था जो रियासत मदीना में होता था, बैतुल माल का क्या काम था और फिर मईशत उस ज़माने में कैसी थी, क्योंकि ये नई रियासत है, अभी तो खारजी ताल्लुकात भी इतने मुस्तहकम नहीं है, बल्कि उनको तो ख़त लिख के कहा जा रहा है इस्लाम ले आओ वरना हम आ रहे हैं। एक मुख्तसर वफ़ा, उसके बाद आप लौट कर आ रहे हैं। आरज़ू जिस गुल की तड़पाती थी आए बुलबुल मुझे, खूबी किस्मत से आखिर मिल गया वो गुल मुझे, आप ही की तमन्ना कर रहे थे ये सारे आलम और अब हम खुशकिस्मत शुमार करेंगे ख़ुद को कि हमें सीरत भी मिल गई और हम उन खुशकिस्मतों में आ गए कि जिन्होंने देखा नहीं मगर हमारे लिए हुजूर वाला ने देखकर जानकर ये पेशन गोई कर दी कि जो आने वाले हैं बग़ैर देखे ईमान वाले हैं और बड़ा एजाज़ दे दिया उन्होंने। लिहाजा हमारे लिए एक तरह से ये खुशबख्ती का अमल है कि हम आपका ज़िक्र कर रहे हैं और वो भी ज़िक्र ऐसे अंदाज से कि जिसमें अमल शामिल है। मैं बारहा ही जुमला इसलिए रिपीट कर रहा हूँ कि अलिफ लाम मीम का ये ख़ासा है कि माशरे के हर शोबे के साथ मुंसलिक करके दीन को पेश किया जाता है ताकि ये बताया जा सके कि ये फ़कत रहबानियत का दीन नहीं है और इसमें है भी नहीं है। मैं मुफ्ती साहब से ये पूछना चाहता हूँ डॉक्टर साहब, जो मैंने सवाल पूछा कि जब इस्लामी निज़ाम यानी रियासत मदीना का क़याम हो रहा है तो ऐसी सूरत हाल में मईशत को कैसे देखा गया, उसको कितनी संजीदगी से लिया गया, फिर उसका क़याम कैसे मुमकिन हुआ? जी उवैस भाई, ये जो सवाल है कि रियासत मदीना के माशी निज़ाम, ये तो पूरा एक तहकीक तलब है। इस पर हमारे अकाबिर की बहुत सारी किताबें हैं, वहाँ ज़ेर मईशत पर जो है किताबें हैं। तो लेकिन मैं आपके वक्त को सामने रखते हुए कुछ प्रिंसिपल्स बताना चाहूँगा कि देखें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने जो दुनिया में भेजा तो उसमें एक मनसब उनका दिया युज़क्कीहिम, कि वो प्यूरिफाई करते थे। तो उन्होंने सिर्फ ये जो हम तसव्वुर है ना कि इंसान का तज़किया नहीं, निज़ामों का भी तज़किया। अल्लाह अकबर, क्या खूबसूरत जुमला है। कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से पहले जो माशी जुल्म था उस जालिमाना माशी निज़ाम को भी प्यूरिफाई किया। वाह वाह वाह। यानी इतना बारीक नज़र थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई अगर देहाती अपना सामान लेकर शहर आ रहा है तो रास्ते में कोई शहरी आकर उससे सामान ना ख़रीदे, उसको बाज़ार पहुंचने दो। अच्छा। क्योंकि जब वो बाज़ार पहुंचेगा तो उसको रियल प्राइसेस पता चलेंगी। एक्सप्लॉयटेशन हो सकती है कि आप रास्ते में मिल लिया, आपने कहा कीमतें तो गिर गई हैं, आपने ले लिया, उस बंदे को जल्दी घर जाना था, उसने कम पैसे पे दे दिया। अच्छा, दूसरी बात क्या है कि इसमें मिडिल मैन बढ़ गया। जितने मिडिल मैन बढ़ते हैं उतनी प्राइसेस ज़्यादा होती हैं। हमारे यहाँ चीज़ें महंगी क्यों होती है? 8 रुपये का टमाटर पंजाब से चलता है, यहाँ 80 का बिकता है। क्यों? मिडिल मैन ज़्यादा हो गए। तो ये मिडिल मैन का भी आपने डिस्करेज किया।
پھر جو ایلیمینیشن آف ربا ہے، دیکھیں یہ ربا تو ان کی گٹی میں اتنا تھا کہ ان کا سارا نظام ہی ربا پہ چل رہا تھا، عورتیں مرد سب اس پہ چل رہی ہیں۔ غزوہ بدر ہوا، ان کا جو قافلہ آ رہا تھا وہ ربا بیس قافلہ تھا، ہر ایک نے انویسٹمنٹ کی ہوئی تھی، تو اس ربا کے نظام کو ختم کیا، کیونکہ اس ربا کے ذریعے لا تظلمون ولا تظلمون، دینے والا بھی ظلم میں آ جاتا ہے اور لینے والا بھی ظلم میں آ جاتا ہے۔ اس کو کتنا ختم کیا وہ تو ہم سب دیکھ رہے ہیں، ہمارا سب اسلامی بینکاری بھی اس کے سامنے۔ لیکن میں ساتھ ساتھ یہ بات کہوں گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا ایک مانیٹری نظام قائم کیا۔ آپ دیکھیے مکے والے جو ہے مہاجر جو تھے وہ تجارت میں آگے تھے، مدینہ منورہ والے زراعت میں آگے تھے، تو ان دونوں کی اسٹرینتھ کو ملا کے ایسا نظام قائم کیا کہ مکے میں قحط آیا تو مدینے سے غلہ گیا، صحیح ہے؟ تو آپ دیکھیں گے کتنا سیلف سسٹین تھے کہ دوسروں کی مدد کر رہے ہیں۔ ہم تو امپورٹ کرتے ہیں، وہ ایکسپورٹ کر رہے ہیں زراعت کو، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا بھی دیکھیں کہ آپ نے کتنا اسٹرانگ مانیٹری پالیسی بنائی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وزن جو ہے مکے والوں کا چلے گا اور جو پیمانہ ہوگا وہ زراعت کا مدینے والوں کا چلے گا۔ گویا کہ آپ نے سٹینڈرڈز بھی بنا دیے کہ بھائی کوئی ہم کمی بیشی نہ کرے، 1 کلو کا باٹ جو ہے وہ آدھا کلو کا چل رہا ہے، تو یہ بھی دھوکہ دہی کو ختم کیا۔ پھر آپ بازار کا خود ظہر کا وقت آپ نے طے کیا ہوا تھا کہ آپ بازار تشریف لے جاتے تھے۔ آپ دیکھیں ڈیلی شیڈیول جو حضور کا تھا اس میں ظہر کا وقت بازار کا تھا۔ ایک دفعہ آپ بازار گئے تو وہاں پر آپ نے دیکھا سامان بہت اچھا ہے، ہاتھ ڈالا تو اندر نمی نظر آئی، تو آپ نے فرمایا من غشنا فلیس منا، کہ جو ہمیں دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں، کہ تم نے پانی ڈال کے اس کے وزن کو بڑھایا ہوا ہے۔ تو آپ خود جا کے مانیٹر کر رہے ہیں، اور حضرت سیدنا حضرت سعد بن عاص رضی اللہ عنہ کو آپ نے جو ہے وہ بازار کا نگراں مقرر کیا۔ پھر مدینہ منورہ میں ایک خاص آپ نے ایک بازار قائم کیا جس میں آپ نے مسلمان تاجروں کو موقع دیا، اور آپ نے فرمایا یہاں تم سے کوئی ٹیکس نہیں لیا جائے گا۔ گویا کہ آپ نے مسلمان تاجروں کو ٹیکس ریبیٹ دیا، کہ یہودی بڑا ٹیکس لیتے تھے، ٹیکس کی جگہ آپ نے زکوٰۃ اور خراج کا ایک نظام قائم کیا۔ آپ کے بہت سے صحابہ اکرام تھے جو ٹیکس کی خراج کی اور زکوٰۃ کی کیلکولیشن کرنے جایا کرتے تھے، لوگوں کی ویلتھ کو کیلکولیٹ کرتے تھے، اور اس کے بعد ان کو بتایا کرتے تھے کہ تم پر 2 سالہ بکری آ رہی ہے، تم پر 3 سالہ اونٹ آ رہا ہے، اور اس کا پورا ایک نظام ہوتا تھا۔ وہ صحابہ اکرام جو میتھس میں اچھے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اس پر جو ہے انکریج کیا۔ اسی کا واقعہ حجرات میں آتا ہے کہ ایک صحابی جب گئے کیلکولیشن کرنے کے لیے تو ان کی پہلے سے یعنی اسلام لانے سے پہلے اس قبیلے سے تھوڑی رنجش تھی، تو وہ لوگ استقبال کے لیے آئے کہ حضور کا نمائندہ آ رہا ہے، وہ سمجھے کہ یہ لوگ جو ہے مجھ پہ اٹیک کرنے کے لیے آ رہے ہیں، تو انہوں نے جا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے نمائندے پر اٹیک ہو رہا ہے، تو آپ نے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو بھیجا، لیکن انہوں نے کو تحقیق کرنے کا حکم بھی دیا۔ تو جا کے پتہ چلا کہ وہ تو استقبال کے لیے آئے تھے، تو قرآن مجید کی آیت نازل ہوئی کہ اگر تمہارے پاس کوئی جو ہے خبر آئے تو اس کی تحقیق کر لیا کرو۔ تو یہ نظام تھا، جبھی تو کیلکولیشنز کے لیے جایا کرتے تھے۔ تو پورا اکنامک کا ایک سسٹم تھا جو آج ہم اختیار کریں تو ہمارے عوام کے لیے بھی بڑی سہولت ہوگی، ہمارے حکمرانوں کے لیے بڑی سہولت ہوگی۔ یہ جو قیمتوں کا اتار چڑھاؤ آ رہا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ کرام آئے کہ مہنگائی ہو گئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے درخواست کی کہ آپ قیمت طے کر دیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، میں قیمت طے نہیں کرنا چاہتا، میں چاہتا ہوں کہ لوگوں کو چھوڑ دو کہ وہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی سے ان کی قیمتیں چلیں، اوپن مارکیٹ، اوپن مارکیٹ جس کی آج ہم بات کرتے ہیں کہ جو ہے نا وہ انٹرفیرنس کے بغیر ہو، اوپن مارکیٹ کا آپ نے وجود دیا، یہ احادیث میں موجود ہے۔ تو دوسرے غیر مسلم ان کی نظام سے معیشت کو سنبھال رہے ہیں، ہمارے لیے تو بہت بڑا چیلنج ہے کہ ہم ان کی معیشت کے نظام کو پڑھیں اور اس پر جو ہے عمل کریں۔ تو ہمارے ملک میں آج جو بہت بڑا مسئلہ معیشت کا آیا ہوا ہے، ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ فلاں صاحب جو ہے باہر سے آ جائیں گے اور وزیر بن جائیں گے تو نظام ٹھیک ہو جائے گا۔ افراد کے بدلنے سے نظام نہیں بدلے گا، جبکہ اس کے پیچھے مائنڈ سیٹ نہ بدلا جائے۔ اور ربیع الاول بہترین موقع ہے کہ ہم نیت کریں کہ اپنے ملک کی معیشت کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہ لے کے بہت بہترین بات کی ہے ڈاکٹر صاحب۔ مفتی صاحب نے جیسے فرمایا کہ ہم تو اب تک یہی سنتے آئے کہ روحانی طور سے آپ کا تزکیہ ہوتا ہے، هو الذی بعث فی الامیین رسول منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم۔ ہم یزکی کا ایک اور فلسفہ دیکھ رہے ہیں کہ مال میں، معیشت میں، نظام میں، ہر چیز میں تزکیہ ہوگا۔ تزکیہ نفس کے علاوہ یہ بہت خاص پہلو ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے بہت اچھی بات ارشاد فرمائی ہے، اور یاد رکھ لیں کہ ہر نظام کی ایک میٹا فزکس ہوتی ہے، اس کی ایک اسپریچول ڈائمنشن ہوتی ہے۔ وَيُزَكِّيهِمْ، حضور علیہ السلام کا عمل تزکیہ منقطع نہیں ہو گیا۔ واہ واہ، حاضر۔ آج بھی اگر امت حضور کی بارگاہ کی طرف متوجہ ہو،
اپنا رخ بیت ابیض کے بجائے گنبد خضرا کی طرف کر لیا جائے سبحان تو اللہ۔ آپ کی زندگی کے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ دیکھیے رزاق اللہ تبارک و تعالی ہے، اس طرح ڈاکٹر صاحب نے جو معاشیاتی جو سارے معاشی اصولوں کو بیان کیا ہے، رزاق پروردگار عالم کی ذات اقدس، بے شک۔ اور جب تک ہم اپنی ہر خواہش کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تابع نہیں کر لیں گے ہم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ ٹھیک۔ بحیثیت ایک مسلمان ہمیں ایمان کی تجدید کی ربیع الاول میں ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے۔ ہمارے عمل سے یہ لگتا ہے کہ نعوذ باللہ من ذالک ہم نے عقیدتاً نظریے کے طور پر تو دین کو اختیار کیا ہوا ہے، لیکن اپنی عملی زندگی سے دین کو نعوذ باللہ بے دخل کر دیا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ربیع الاول کے اس مبارک مہینے میں، ان مقدس ساعتوں میں جو پیغام ہمیں دینا چاہیے وہ یہی ہے کہ ہمیں اگر اپنی پستی کو بالائی میں بدلنا ہے، اپنے زوال کو عروج کی طرف لے جانا ہے، تو وہ قوت عشق مصطفیٰ سے ہوگا۔ بھائی کیا خوبصورت بات ہے، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا، ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، لودھی صاحب آپ کی خدمتوں کا بہت بہت شکریہ۔ خواتین و حضرات، میں آپ کی طرف متوجہ ہو کہ صرف ایک ہی بات کہنا چاہتا ہوں، یہاں پہ تزکیہ کی بات ہوئی، معیشت کو بہتر بنانے کی اور معاشرے کو بہتر بنانے کی بات ہوئی، اور پھر یہ بھی بیان ہو گیا کہ جو پستی ہے اس کو رفعت ملے گی آپ کے ذکر سے۔ ذکر میں تاثیر کیسے آئے گی؟ جب آپ کے کردار میں، آپ کی گفتار میں وہ ذکر حلول کر جائے گا، بیٹھا ہوگا، موجود ہوگا، اور آپ اسی سے مدد لے رہے ہوں گے۔ میں صرف یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ان دنوں میں خوشیاں تو ہوں گی، اور جتنا بڑا اہتمام ہم کر سکتے ہیں کریں گے، لگن کے ساتھ کریں گے، چاہے جلوس ہوں، چاہے محافل ہوں، چاہے کچھ بھی ہو جس سے محبت کی خوشبو آتی ہو، ہم کریں گے، اور انشاءاللہ پروردگار قبول فرمائے گا۔ مگر اگر نظام کے نفوذ کے لیے بھی اتنی ہی تعداد میں شرکت کریں، ربیع اول کے بعد اگر ہم سود کے خلاف جنگ لڑنے میں اس کے آدھے حصے میں بھی معاشی طور سے اور اجتماعی طور سے آگے آ جائیں، تو شاید نظام مصطفیٰ رائج ہو جائے، نافذ ہو جائے، اور یہ ریاست بھی اصلاً حقیقتاً ریاست مدینہ ہو۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے فرمایا گیا کہ آپ نے کہا 3 چیزوں کا میں خود حساب لوں گا، میں خود اس وعدے میں شامل ہوں۔ ایک، جو میرے نام سے قسم اٹھائے میں روز محشر شامل ہو جاؤں گا اسے حساب لینے میں اگر اس نے ذرا سی بھی وعدہ خلافی کی۔ دوسرا، کوئی آزاد ہو اور اس کو کوئی غلام بنا کے اس کی قیمت لے لے، میں اس میں شامل ہو جاؤں گا۔ اور تیسرا، وہ مزدور جس سے آپ نے خدمت لی ہو، کام لیا ہو، مگر اس کی رقم، اس کی قیمت، اس کا اجر نہ عطا کیا ہو، حضور والا آپ سے حساب لیں گے۔ یہ ربیع اول کے دن ہے، اگر کوئی بھی ایسی ادائیگی ہے جو آپ نے اب تک نہیں کی ہے، یہ بہترین موقع ہے۔ 12 کا وعدہ ہے تو 12 کا انتظار نہ کریں، کچھ وعدے وقت سے پہلے نبھانے کے بھی ہوا کرتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں گے، آپ اپنے سے بڑھ کے خیال رکھیں گے ملک پاکستان کا، اللہ کے فرمان کا، اللہ کی امان میں۔